दिलचस्प इस्लामिक हिस्ट्री के देखने और सुनने वाले नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान करने वाले हैं। इस किस्से में हमसे कोई गलती कुताही हो गई हो तो हम आपसे माजरत ख्वाह हैं। ये तमाम किस्सा जो है हम कससुल अंबिया किताब से लेने वाले हैं। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का किस्सा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा में जो बड़े बड़े वाक़यात रूनुमा हुए, इनमें कौम लूत का किस्सा और इन पर नाज़िल होने वाला बहुत बड़ा अमूमी अज़ाब है। नसब नामा। लूत बिन हारान बिन तारिख वही मशहूर आज़र है जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाप है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे, क्योंकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हारान और नाहूर आपस में भाई थे, जैसे कि पहले जिक्र हो चुका है। और ये भी कहा गया है कि हारान वही शख्स है जिसने हारान शहर की बुनियाद रखी, लेकिन ये कौल ज़ईफ है और अहले किताब की तारीख के मुखालिफ है। वल्लाह आलम। मस्कन। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपने चचा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इजाज़त से और हुक्म से इनका इलाका छोड़कर गोरज़गर के इलाके सदूम शहर में आबाद हो गए थे। यह इलाका आबाद और कई बस्तियों पर मुश्तमिल था। यहाँ के रहने वाले लोग फासिको फाजर और बदतरीन काफिर थे और सीरत किरदार में तमाम दुनिया से बदतरीन थे। राहगीरों को लूटते और मजलिसों में बुरा काम करते थे और एक दूसरे को बुरे काम से ना रोकते थे, बल्कि वो खुद भी वो बुरा काम कर गुजरते थे। बदतरीन किरदारों अमल वाले लोग थे और उन्होंने ऐसी बेहयाई के काम की बुनियाद डाली जो इनसे पहले किसी के तसव्वुर ख्याल और वहम गुमान में ना थी। वो लड़कों से बदफेली करते थे और औरतों के करीब ना जाते थे, जबकि औरतों से निकाह करके इनसे मतमता होने का अल्लाह ने हुक्म दिया है। इनको हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इनकी तरफ बुलाया कि एक अल्लाह की इबादत करो जिसका कोई शरीक नहीं, और इनको बुराई और बेहयाई के कामों से रोका। लेकिन वो इन कामों से रुकना तो कुजा, बल्कि मज़ीद सरकशी और गुमराही में बढ़ते ही गए और अपने फस्को फजूर और कुफर की राहों पर कायम ही रहे। फिर इसके नतीजे में अल्लाह ने इन पर अजाब भेजा जो इनके वहमो गुमान में ना था, और इनको अल्लाह ताला ने बाद में आने वालों के लिए जो साहबो अक्लो बसीरत होंगे बाइसे इबरत व नसीहत और मिसाल बना दिया। इसी वजह से अल्लाह ताला ने बहुत मुकामात पर अपनी किताब मुबीन में बयान फरमाया है। चुनाचे सूरह आराफ में इरशाद है कि अल्लाह ताला ने फरमाया, सूरह अल आराफ आयत नंबर 80-87 तर्जमा। और इसी तरह जब हमने लूत को पैगंबर बनाकर भेजा तो इस वक्त उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम ऐसी बेहयाई का काम क्यों करते हो कि तुमसे पहले जहां वालों में से किसी ने इस तरह का काम नहीं किया, यानी ख्वाहिश नफसानी पूरा करने के लिए औरतों को छोड़कर लौंडों पर गिरते हो। हकीकत यह है कि तुम लोग हद से गुजर जाने वाले हो। तो इनसे इसका जवाब कुछ ना बन पड़ा और बोले तो ये बोले कि इन लोगों यानी लूत और इनके घर वालों को अपने गांव से निकाल दो कि ये लोग पाक बनना चाहते हैं। तो हमने इन लूत को और इनके घर वालों को बचा लिया, मगर इनकी बीबी ना बची कि वो पीछे रहने वालों में थी, और हमने इन पर पत्थरों का मींह बरसाया। सो देख लो कि गुनाहगारों का इंजाम कैसा हुआ। और सूरह हूद में अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, सूरह हूद आयत नंबर 69-83 तर्जमा। और हमारे फरिश्ते इब्राहीम के पास बशारत लेकर आए तो सलाम कहा। उन्होंने यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी जवाब में सलाम कहा। अभी कुछ वक्फा नहीं हुआ था कि इब्राहीम एक बुना हुआ बछड़ा लेकर आए। फिर जब उन्होंने देखा कि इनके हाथ खाने की तरफ नहीं जाते तो इनसे अजनबियत महसूस की और दिल में इनसे डरने लगे। उन्होंने कहा कि डरो नहीं, हम तो कौम लूत की तरफ इनके हलाक करने के लिए भेजे गए हैं। और इब्राहीम की बीवी जो पास खड़ी थी हंस पड़ी तो हमने इसको इसहाक की और इसहाक के बाद याकूब की खुशखबरी दी। वो कहने लगी, ऐ है मेरे बच्चा पैदा होगा, मैं तो बुढ़िया हूँ और ये मेरे मियाँ भी बूढ़े हैं। ये तो बड़ी अजीब बात है। उन्होंने यानी फरिश्तों ने कहा, क्या तुम खुदा की कुदरत से ताज्जुब करती हो? ऐ अहले बैत, तुम पर खुदा की रहमत और इसकी बरकतें हों। वो लायक तारीफ और बुजुर्गी वाला है। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम से खौफ जाता रहा
اور ان کو خوشخبری بھی مل گئی تو قوم لوط کے بارے میں ہم سے بحث کرنے لگے۔ بے شک ابراہیم بڑے بردبار، نرم دل اور رجوع کرنے والے تھے۔ اے ابراہیم، اس بات کو جانے دو، تمہارے پروردگار کا حکم آ پہنچا ہے اور ان لوگوں پر عذاب آنے والا جو کبھی نہیں ٹلے گا۔ اور جب ہمارے فرشتے لوط کے پاس آئے تو وہ ان کے آنے سے غمناک ہو گئے اور تنگ دل ہوئے اور کہنے لگے آج کا دن بڑی مشکل کا دن ہے۔ اور لوط کی قوم کے لوگ ان کے پاس بے تحاشا دوڑتے ہوئے آئے اور یہ لوگ پہلے ہی سے برے کام کیا کرتے تھے۔ لوط نے کہا کہ اے قوم، یہ جو میری قوم کی بیٹیاں ہیں یہ تمہارے لیے جائز اور پاک ہے، تو خدا سے ڈرو اور میرے مہمانوں کے بارے میں میری بے عزتی نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی شائستہ آدمی نہیں ہے؟ وہ بولے کہ تم کو معلوم ہے کہ تمہاری قوم کی بیٹیوں کی ہمیں کچھ حاجت نہیں اور جو ہم چاہتے ہیں وہ تم کو عذاب معلوم ہے۔ لوط نے کہا اے کاش مجھ میں تمہارے مقابلے کی طاقت ہوتی یا میں کسی مضبوط قلعے میں پناہ پکڑ سکتا۔ فرشتوں نے کہا اے لوط، ہم تمہارے پروردگار کے فرشتے ہیں، یہ لوگ تم تک ہرگز نہیں پہنچ سکیں گے۔ رات کے ایک حصے میں اپنے گھر والوں کو لے کر چل دو اور تم میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، مگر تمہاری بیوی کہ جو آفت ان پر آن پڑنے والی ہے وہی اس پر بھی پڑے گی۔ ان کے عذاب کے وعدے کا وقت صبح کا ہے، اور کیا صبح کچھ دور ہے؟ پھر جب ہمارا حکم آیا تو ہم نے اس بستی کو الٹ کر نیچے اوپر کر دیا اور ان پر پتھروں کی لگاتار مسلسل کنکریاں برسائیں جن پر تمہارے پروردگار کے ہاں سے نشان کیے ہوئے تھے، اور وہ بستی ان ظالموں سے کچھ دور نہیں۔ اور سورہ ہجر میں اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے، سورہ الحجر آیت نمبر 51 تا ترجمہ، اور ان کو ابراہیم کے مہمانوں کا حال سنا دو۔ جب وہ ابراہیم کے پاس آئے سلام کہا۔ ابراہیم نے کہا کہ ہمیں تم سے ڈر لگتا ہے۔ مہمانوں نے کہا کہ ڈریے نہیں، ہم آپ کو ایک دانش مند لڑکے کی خوشخبری دیتے ہیں۔ وہ بولے کہ جب مجھے بڑھاپے نے آن پکڑا ہے تو تم خوشخبری دینے لگے، اب کاہے کی خوشخبری دیتے ہو؟ فرشتوں نے کہا کہ ہم آپ کو سچی خوشخبری دیتے ہیں، آپ مایوس نہ ہوں۔ ابراہیم نے کہا کہ خدا کی رحمت سے میں مایوس کیوں ہونے لگا؟ اس سے مایوس ہونا گمراہ لوگوں کا کام ہے۔ پھر کہنے لگے کہ اے فرشتوں، تمہیں اور کیا کام ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم ایک گناہگار قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں کہ اس کو عذاب کریں، مگر لوط کے گھر والے ان سب کو ہم بچا لیں گے، مگر ان کی عورت کہ اس کے لیے بھی ہم نے ٹھہرا دیا ہے کہ وہ پیچھے رہ جائے گی۔ پھر جب فرشتے لوط کے گھر گئے تو لوط نے کہا کہ تم نا آشنا سے لوگ ہو۔ وہ بولے کہ نہیں، بلکہ ہم آپ کے پاس وہ چیز لے کر آئے ہیں جس میں یہ لوگ شک کرتے تھے، اور ہم آپ کے پاس یقینی بات لے کر آئے ہیں اور ہم سچ کہتے ہیں۔ تو آپ رات کے ایک حصے میں اپنے گھر والوں کو لے کر نکلیں اور خود ان کے پیچھے چلیں، اور آپ کے لوگوں میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، اور جہاں آپ کو حکم دیا گیا ہے وہاں چلے جائیے۔ اور ہم نے لوط علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی کہ ان کے لوگوں کی جڑ صبح ہوتے ہی کاٹ دی جائے گی، اور اہل شہر لوط کے پاس خوشی خوشی دوڑے آئے۔ لوط علیہ السلام نے کہا کہ یہ میرے مہمان ہیں، مجھے ان کے بارے میں رسوا نہ کریں اور خدا سے ڈرو اور میری بے آبرو نہ کیجیو۔ وہ بولے کیا ہم نے تم کو سارے جہاں کی حمایت و طرفداری سے منع نہیں کیا؟ لوط نے کہا کہ اگر تمہیں کرنا ہی ہے تو یہ میری قوم کی لڑکیاں ہیں، ان سے شادی کر لو۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہاری جان کی قسم وہ اپنی مستی میں مدہوش ہو رہے تھے، سو ان کو سورج نکلتے نکلتے چنگاڑ نے آ پکڑا اور ہم نے اس شہر کو الٹ کر نیچے اوپر کر دیا اور ان پر کنگر کی پتھریاں برسائیں۔ بے شک اس قصے میں بصیرت والوں کے لیے نشانی ہے، اور وہ شہر اب تک سیدھے رستے پر موجود ہے، بے شک اس میں ایمان لانے والوں کے لیے نشانی ہے۔ اور سورہ شعراء میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، سورہ الشعراء آیت نمبر 6 تا 175، ترجمہ، اور قوم لوط نے بھی رسولوں کو جھٹلایا جب ان سے ان کے بھائی لوط نے کہا کہ تم کیوں نہیں ڈرتے، میں تو تمہارا امانت دار پیغمبر ہوں، تو خدا سے ڈرو اور میرا کہنا مانو، اور میں تم سے اس کام کا بدلہ نہیں مانگتا، میرا بدلہ رب العالمین کے ذمہ ہے۔ کیا تم جہاں والوں میں سے لڑکوں پر مائل ہوتے ہو، اور تمہارے لیے تمہارے پروردگار نے جو تمہاری بیویاں پیدا کی ہیں ان کو چھوڑ دیتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ تم حد سے نکل جانے والے ہو۔ وہ کہنے لگے اے لوط، اگر تم باز نہ آئے تو شہر سے نکال دیے جاؤ گے،
लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं तुम्हारे काम से सख्त बेजार हूँ। ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे और मेरे घर वालों को इनके कामों के वबाल से निजात दे। सो हमने इनको और इनके सब घर वालों को निजात दी, मगर एक बुढ़िया के पीछे रह गई। फिर हमने औरों को हलाक कर दिया और इन पर मींह बरसाया। सो जो मींह इन लोगों पर बरसा जो डराए गए थे पूरा था। बेशक इसमें निशानी है और इनके लोग अक्सर ईमान लाने वाले नहीं थे, और तुम्हारा परवरदिगार तो गालिब और मेहरबान है। और सूरह नमल में इरशाद फरमाया, सूरह नमल आयत नंबर 54 ता 58। तर्जमा, और लूत अलैहिस्सलाम को याद करो जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम बेहयाई के काम क्यों करते हो और तुम देखते हो यानी समझते हो, क्या तुम औरतों को छोड़कर लज्जत हासिल करने के लिए मर्दों की तरफ माइल होते हो। हकीकत ये है कि तुम अहमक लोग हो। तो आपकी कौम के लोग बोले तो ये बोले, और इसके सिवा इनके पास कुछ जवाब ना था कि लूत के घर वालों को अपने गांव से निकाल दो, ये लोग पाक रहना चाहते हैं। तो हमने इनको और इनके घर वालों को निजात दी, मगर इनकी बीवी इसकी निस्बत हमने मुकर्रर कर रखा है कि वो पीछे रहने वालों में होगी, और हमने इन पर मींह बरसाया। सो जो मींह इन लोगों पर बरसा जिनको डराया गया था बुरा था। सूरह अल अनकबूत में इरशाद फरमाया, सूरह अल अनकबूत आयत नंबर 28 ता 35। तर्जमा, और लूत अलैहिस्सलाम को याद रखो जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम अजब बेहयाई के मुर्तकिब होते हो कि तुमसे इस जहां वालों में से किसी ने ये काम नहीं किया। तुम क्यों लज्जत के इरादे से लोंडों नो उम्र लोगों की तरफ माइल होते हो और मुसाफिरों की राहजनी करते हो और अपनी मजलिसों में नापसंदीदा काम करते हो। तो इनकी कौम के लोग जवाब में बोले तो ये बोले कि अगर तुम सच्चे हो तो हम पर खुदा का अजाब ले आओ। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ रब, इन मुफसिद लोगों के मुकाबले में मेरी नुसरत फरमा। और जब हमारे फरिश्ते खुशखबरी लेकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए तो कहने लगे, हम इस बस्ती के लोगों को हलाक कर देने वाले हैं कि यहाँ के रहने वाले नाफरमान हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि इसमें तो लूत भी हैं। वो कहने लगे, जो लोग यहाँ रहते हैं हमें सब मालूम है, हम इनको और इनके घर वालों को बचा लेंगे, सिवाय इनकी बीवी के कि वो पीछे रहने वालों में से होगी। और जब हमारे फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम के पास आए तो वो इनके आने की वजह से नाखुश और तंग दिल हुए। फरिश्तों ने कहा कि आप कुछ खौफ और रंज ना कीजिए, हम आपको और इनके घर वालों को बचा लेंगे, मगर आपकी बीवी पीछे रह जाने वालों में से होगी। हम इस बस्ती के रहने वालों पर इस सबब से कि ये बदकिरदारी करते रहे हैं आसमान से अजाब नाजल करने वाले हैं, और हमने समझने वाले लोगों के लिए इस बस्ती से एक खुली निशानी छोड़ दी। और सूरह साफात में इरशाद फरमाया, अल साफात आयत नंबर 133 ता 138। तर्जमा, और लूत भी पैगंबरों में से थे जब हमने इनको और इनके घर वालों को सब को अजाब से निजात दी, मगर एक बुढ़िया के पीछे रह जाने वालों में से थी। फिर हमने दूसरों को हलाक कर दिया, और तुम दिन को भी इनकी बस्तियों के पास से गुजरते रहते हो और रात को भी, तो क्या तुम अकल नहीं रखते। और सूरह अल कमर में अल्लाह ताला का इरशाद है, अल कमर आयत नंबर 33 ता 40। तर्जमा, लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने भी डर सुनाने वालों को झुठलाया था, तो हमने इन पर कंकर भरी हवा चलाई, मगर लूत के घर वाले कि हमने इनको पिछली रात ही से बचा लिया था। अपने फजल से शुक्र करने वालों को हम ऐसा ही बदला दिया करते हैं। और लूत ने इनको हमारी पकड़ से डराया भी था, मगर उन्होंने डराने में शक किया और इनसे इनके मेहमानों को ले लेना चाहा, तो हमने इनकी आंखें मिटा दी। सो अब मेरे अजाब और डराने के मज़े चखो, और इन पर सुबह सवेरे ही अटल अजाब आ नाजल हुआ। तो अब मेरे अजाब और डराने के मज़े चखो, और हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया। तो कोई है कि सोचे समझे। हमने अपनी तफसीर इब्ने कसीर में मज़कूरा आयात के मुतल्लक इनके अपने अपने मकामात पर तफसीली गुफ्तगू की है। इन मज़कूरा मकामात के अलावा अल्लाह ताला ने और मुख्तलिफ मकामात पर लूत अलैहिस्सलाम और इनकी कौम का तज़किरा किया है, जिनका तज़किरा कौम नूह, आद और समूद के ज़मन में हो चुका है। इस जगह अहादीसों, आयातों, आसार सलफ़ की रोशनी में कौम लूत के हालात और इन पर नाज़िल होने वाली अज़ाब की तफसील बयान करना मकसूद है। लूत अलैहिस्सलाम की कौम की तबाही, इसकी तफसील यूँ है
کہ جب لوط علیہ السلام نے ان کو ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلایا جس کا کوئی شریک نہیں اور ان کو ان کے بے حیائی کے کاموں سے روکا جن کی اللہ تعالیٰ نے نشاندہی فرمائی ہے، تو انہوں نے آپ کی دعوت و وعظ و نصیحت پر کان نہ دھرا اور ایمان نہ لائے، حتیٰ کہ ایک آدمی بھی ان سے ایمان نہ لایا، اور جن کاموں سے روکا گیا تھا اس سے بھی باز نہ آئے، بلکہ اپنے غلط کام جاری رکھے اور اپنی سرکشی اور گمراہی سے نہ رکے اور اپنی طرف بھیجے ہوئے رسول کو اپنی بستی سے باہر نکالنے کا ارادہ کیا اور اس کو کمزور سمجھا اور اس سے ٹھٹھا مذاق کیا۔ اور لوط علیہ السلام کی پوری گفتگو کے جواب میں اس بے عقل قوم کا جواب یہ تھا کہ آل لوط کو اپنی بستی سے نکال دو کہ یہ لوگ پاک باز بنے پھرتے ہیں۔ پس اللہ تعالیٰ نے لوط علیہ السلام اور اس کے گھر والوں کو کفر و شرک اور دیگر برائیوں کی علائشوں سے پاک رکھا، مگر ان کی بیوی ان سے الگ رہی اور تباہ ہوئی، اور اللہ تعالیٰ نے لوط علیہ السلام اور ان کی قوم کو بہت اچھے طریقے سے الگ کیا اور کافروں کو ان کے گھروں میں لیٹنے پر مجبور کیا اور ان پر سخت لو چلائی جو سمندر کی موجوں کی طرح منہ زور اور بدبودار تھی، اور وہ در حقیقت ہوا نہیں تھی بلکہ بھڑکتی ہوئی آگ اور بدترین گرمی تھی، اور پانی بدبودار تھا۔ بستی سے نکال دینے کی بات انہوں نے اس وقت کی جب لوط علیہ السلام نے ان کو بہت بڑے بےہودہ کام اور بڑی بے حیائی سے روکا جس کا ان کے سوا پوری دنیا میں کوئی مرتکب نہیں ہوا تھا۔ اس لیے اللہ نے ان کو دنیا والوں کے لیے عبرت کا نمونہ بنا دیا تھا۔ مذکورہ بے حیائی اور بے ہودگی کے ساتھ ساتھ وہ راہ گیروں کو لوٹتے اور اپنے ساتھیوں کی خیانت کرتے، بے حیائی والی گفتگو اور قصہ گوئی اور اکٹھ کی جگہ میں مختلف قسم کے برے کام اور بری باتیں کرتے، حتیٰ کہ وہ اپنی مجلس میں ذرا بھر حیا نہ کرتے۔ بعض اوقات ان کی مجلسوں میں بڑے برے کام کیے جاتے مگر وہ ان پر ناپسندیدگی کا اظہار تک نہ کرتے، اور نہ کوئی واضح و نصیحت ان پر اثر کرتی، اور نہ کسی عقل مند و دانا انسان کی نصیحت آمیز گفتگو ان پر اثر کرتی۔ اس معاملے میں وہ جانوروں کی طرح ہو گئے تھے، بلکہ جانوروں سے بھی زیادہ گمراہ تھے۔ نہ تو وہ اپنے وقتیہ غلط کاموں سے باز آئے اور نہ گزشتہ گناہوں پر نادم و پریشان ہوئے، اور نہ آئندہ کے لیے ان کو اپنا آپ تبدیل کرنے کا ارادہ تھا۔ اس لیے اللہ کے سخت عذاب نے ان کو آ پکڑا، اور انہوں نے لوط علیہ السلام کو یہاں تک کہہ دیا تھا کہ اگر تو سچا ہے ہمارے پاس اللہ کا عذاب لے آ، اور جس عذاب سے ان کو لوط علیہ السلام نے ڈرایا تھا اس عذاب کے واقع ہونے کا مطالبہ کر دیا۔ اس وقت اللہ کے نبی لوط علیہ السلام نے ان کے لیے بد دعا کی اور رب العالمین علی المرسلین سے فسادی قوم کے خلاف مدد کرنے کی التجا کی۔ حضرت لوط علیہ السلام کی غیرت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی غیرت بھی جوش میں آئی، اور ان کے ناراض ہونے پر اللہ بھی ناراض ہوا، اور اس نے اپنے بندے اور رسول کی دعا قبول، اور اس نے اپنے عزت والے پیغمبر اور عظمت والے فرشتے بھیجے جو ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے گزرے اور ان کو صاحب علم بیٹے کی خوشخبری سنائی، اور وہ جس اصل بڑے کام کے لیے آسمان سے نازل ہوئے تھے اس کی خبر بھی ابراہیم علیہ السلام کو دی۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا، سورہ الذریات آیت نمبر 31 تا 34۔ ترجمہ: ابراہیم علیہ السلام نے کہا، اے فرشتوں تمہارا مدعا کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم گناہ گاروں کی طرف بھیجے گئے ہیں تاکہ ان پر کنکر برسائیں جن پر حد سے بڑھ جانے والوں کے لیے تمہارے پروردگار کے ہاں سے نشان کر دیے گئے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، سورہ العنکبوت آیت نمبر 31 تا 32۔ ترجمہ: اور جب ہمارے فرشتے خوشی کی خبر لے کر ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے تو کہنے لگے کہ ہم اس بستی کے لوگوں کو ہلاک کر دینے والے ہیں کہ یہاں کے رہنے والے لوگ نافرمان ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اس میں تو لوط بھی ہیں۔ وہ کہنے لگے کہ جو لوگ یہاں رہتے ہیں ہمیں سب معلوم ہے، ہم ان کو اور ان کے گھر والوں کو بچا لیں گے سوائے ان کی بیوی کے کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں ہوگی اور ہلاک ہوگی۔ ایک اور جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، سورہ ہود آیت نمبر 74۔ ترجمہ: جب ابراہیم علیہ السلام سے ڈر جاتا رہا
اور اس کے پاس بشارت آ گئی تو وہ ہم سے قوم لوط کے بارے میں بحث کرنے لگا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اللہ تعالیٰ سے قوم لوط کے بارے میں پرزور سفارش کی، اس لیے کہ ان کو امید تھی کہ وہ شاید اپنے نبی کی بات مان لیں گے، اللہ کی طرف جھک جائیں گے اور اس کے فرما بردار ہو جائیں گے اور غلط کاموں کو چھوڑ دیں گے اور اللہ کی ہدایت کی طرف لوٹ آئیں گے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک ابراہیم بردبار، نرم مزاج اور اللہ کی طرف رجوع کرنے والا تھا۔ اے ابراہیم، اس بات کو چھوڑ، یقیناً تیرے رب کا حکم آ چکا اور یقیناً ان پر نہ ٹالا جانے والا عذاب آ کر رہے گا۔ یعنی اس بحث کو چھوڑ دو اور کسی دوسرے معاملے میں گفتگو کرو، کیونکہ ان کی ہلاکت لاپختہ اور اٹل ہے، اس لیے کہ تیرے رب کا فیصلہ آ چکا، پھر اس کو لوٹایا نہیں جا سکتا، اس کی سزا کو ٹالا نہیں جا سکتا اور اس کے فیصلے کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا۔ حضرت سعید بن مسیب، صدیق قتادہ اور محمد بن اسحاق رحمہ اللہ تعالی اجمعین فرماتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے فرشتوں کی گفتگو سن کر کہنا شروع کیا کہ کیا تم ایسی بستی کو ہلاک و برباد کر دو گے جس میں 300 مومن موجود ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں، تو فرمایا اگر اس میں 200 ایمان والے ہوں تو پھر ہلاک کرو گے؟ انہوں نے کہا نہیں، تو فرمایا کہ اگر 40 مومن ہوں؟ انہوں نے کہا نہیں، تو فرمایا اگر 14 مومن موجود ہوں؟ انہوں نے کہا نہیں۔ اور مفسر ابن اسحاق کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے یہاں تک کہہ دیا کہ اگر اس میں ایک ایمان والا ہو تو؟ انہوں نے کہا نہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا بے شک اس میں لوط ہے۔ انہوں نے جواب دیا اس میں جو کوئی ہے ہم اس کو خوب جانتے ہیں۔ اور اہل کتاب کے ہاں روایت یوں بیان کی گئی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے اللہ، کیا تو ان کو ہلاک کرنا چاہتا ہے جبکہ ان میں 50 آدمی اچھے اور نیک ہیں؟ اللہ نے فرمایا کہ ان میں اگر 50 آدمی نیک ہوتے تو میں ان کو ہلاک نہ کرتا۔ حتیٰ کہ ابراہیم علیہ السلام نے 10 نیک افراد کا ذکر کیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر ان میں 10 نیک ہوتے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر ان میں 10 نیک ہوئے تو میں ان کو ہلاک نہ کرتا۔ اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں فرمایا جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے تو وہ ان کی وجہ سے غمگین ہوئے اور دل ہی دل میں کڑنے لگے اور کہا کہ آج کا دن بڑی مصیبت کا دن ہے۔ اس کی وجہ حضرات مفسرین یوں فرماتے ہیں کہ جب فرشتے جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام اور اسرافیل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام سے روانہ ہوئے تو وہ سدوم کے علاقے میں خوبصورت نوجوان لڑکوں کی شکل و صورت میں آئے۔ اللہ کی طرف قوم لوط پر حجت قائم کرنے اور ان کی آزمائش کے لیے فرشتوں نے ایسی شکل اختیار کی جو سورج ڈوبنے کے وقت مہمانوں کے انداز میں لوط علیہ السلام کے پاس آئے تو لوط علیہ السلام کو فکر لاحق ہوئی کہ اگر میں ان کو مہمان کے طور پر اپنے پاس نہ ٹھہراؤں گا تو یہ مجبوراً کسی اور کے پاس جا کر قیام کریں گے اور وہ ان کو نقصان پہنچائیں گے، کیونکہ لوط علیہ السلام نے واقعہ میں حقیقتاً ان کو انسان ہی خیال کیا اور اسی وجہ سے ان کے لیے غمگین ہوئے اور دل ہی دل میں کڑے کہ یہ سخت مصیبت اور مشکل کا دن ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مجاہد و محمد بن اسحاق رحمہ اللہ تعالیٰ اجمعین کہ یہ دن لوط علیہ السلام پر کٹھن اور مشکل تھا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ لوگ ان مہمانوں کو نقصان پہنچائیں گے جیسے وہ اوروں کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں۔ اور حضرت لوط علیہ السلام کی قوم نے حضرت لوط علیہ السلام کو یہ بھی کہا ہوا تھا کہ آپ کسی مہمان کو اپنے پاس نہیں ٹھہرا سکتے، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ رات ہو چکی ہے، اب ان سے چھٹکارے کی کوئی صورت نہیں ہے، حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا ہے کہ وہ فرشتے لوط علیہ السلام کے پاس اس وقت آئے جب وہ زمین میں کام کاج کر رہے تھے اور فرشتے میزبانی کی استدعا کرنے لگے۔ لوط علیہ السلام ان سے بہت شرمائے اور ان کے آگے آگے چل پڑے اور ان سے کنایوں اشاروں کے انداز میں گفتگو شروع کر دی کہ شاید وہ اس طرح کسی اور علاقے میں چلے جائیں۔ لوط علیہ السلام نے ان سے یہ بھی کہا کہ اللہ کی قسم روئے زمین پر ان لوگوں سے زیادہ برے اور گندے لوگ اور کہیں نہیں ہیں۔ تھوڑی دیر چلنے کے بعد پھر یہی بات ان سے کہی، حتیٰ کہ 4 دفعہ آپ نے یہ بات دہرائی۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ ان فرشتوں کو یہ بھی حکم ہوا تھا کہ اس بستی کے لوگوں کو اس وقت تک ہلاک نہ کرنا جب تک ان کا نبی ان کے خلاف گواہی نہ دے۔ اور حضرت صدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فرشتے ابراہیم علیہ السلام سے چل کر دوپہر کے وقت لوط علیہ السلام کی بستی میں پہنچے۔ جب سدوم شہر میں پہنچے تو حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی سے ان کی ملاقات ہوئی۔ وہ اپنے گھر والوں کے لیے پانی بھر رہی تھی
लूत अलैहिस्सलाम की 2 बेटियां थीं। बड़ी का नाम रीसा और छोटी का नाम ज़गरता था। फरिश्तों ने इस बच्ची से पूछा कि ए लड़की, इधर कोई ठहरने की जगह है? इसने कहा हाँ, तुम इधर ठहर जाओ, मैं तुम्हारे पास वापस आकर बताती हूँ। वो अपनी कौम से इन पर डरी और अपने बाप के पास आकर कहा, अब्बा जी, शहर के बाहर चंद नौजवान हैं जो आपसे मिलना चाहते हैं। मैंने इनसे ज्यादा हसीन और खूबसूरत आदमी कभी नहीं देखे। कहीं आपकी कौम इनको पकड़कर जलील न कर दे, क्योंकि कौम ने इनको रोका हुआ था कि तुम कोई मेहमान अपने पास नहीं ठहरा सकते। मेहमानों का इंतजाम हमारे जिम्मे है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम इनके पास आए और इस बात का आपके घर वालों के सिवा किसी को इल्म न था। इनकी बीवी बाहर गई और कौम के लोगों को बताया कि लूत के घर कुछ लोग आए हैं और इनसे ज्यादा हसीन और खूबसूरत चेहरे मैंने कभी नहीं देखे। तो इनकी कौम भागती हुई इनकी तरफ आई। अल्लाह ताला का फरमान है, तर्जमा, और इससे पहले भी वो बुरे काम करते थे। इसका मतलब ये है कि इस वक्त की बुराई के साथ साथ इससे पहले भी बड़े बुरे कामों में मुलव्वस थे। लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि ए मेरी कौम, तर्जमा, ये मेरी बेटियां हैं जो तुम्हारे लिए बहुत पाकीज़ा हैं। लूत अलैहिस्सलाम ने इनको अपनी अपनी बीवियों के पास जाने की हदायत की जो शरई लिहाज से इनकी बेटियां थीं, क्योंकि नबी उम्मत के लिए बामंज़िला बाप के हाँ होता है, जैसे कि हदीस में आया है। और कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला का इरशाद है कि नबी मोमिनों से इनके नफ्सों से ज्यादा करीब है और इसकी बीवियां इनकी माएँ हैं। और बाद साहबा और मुक्तदमीन आइम्मा का भी यही कौल है कि नबी बाप होता है। और ये इस तरह है जिस तरह अल्लाह ताला ने फरमाया है, क्या तुम जहान वालों में से मर्दों के पास आते हो और तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए जो बीवियां पैदा की हैं उन्हें तुम छोड़ते हो, बल्कि तुम हद से निकल जाने वाली कौम हो। इस तरह की सराहत हजरत मुजाहिद, सईद बिन मुसैयब, रबी बिन अंस, कतादा, सदी, मोहम्मद बिन इसहाक ने की है और यही दुरुस्त है। और बाद लोगों ने जो ये कहा है कि लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटियों के मुतल्लक कहा था, इनका कौल गलत है और अहले किताब से लिया गया है और इन लोगों ने अपनी कुतब में तगय्युर व तबद्दुल किया है। और अहले किताब का ये कहना भी गलत है कि लूत अलैहिस्सलाम के पास 2 फरिश्ते आए थे और उन्होंने शाम का खाना भी खाया था। और ये बात कुरान के भी खिलाफ है, क्योंकि कुरान मजीद में सराहत के साथ जिक्र है कि उन्होंने खाने की तरफ हाथ ही नहीं बढ़ाए थे। बहरहाल अहले किताब ने इस किस्से में बहुत सी गलतियां की हैं और अल्लाह का फरमान है कि बस तुम अल्लाह से डरो और मेरे मेहमानों के बारे में मुझे जलील न करो। क्या तुम में कोई समझदार आदमी नहीं है? इस कहने में लूत अलैहिस्सलाम ने एक तो इनको बुरे और बेहयाई के काम से रोका और दूसरा और इनके खिलाफ गवाही भी दे दी कि इनमें कोई समझदार और खैर वाला शख्स नहीं है, बल्कि वो सब के सब फासिको फाजर, उजड़ो, काफर और कुंदज़ेन हैं। और फरिश्तों का एक मकसद ये भी था कि कौम लूत से मुतल्लक सवाल करने से पहले ही इनके बारे में कुछ सुन लें। इनकी कौम ने इन पर अल्लाह की लानत और फिटकार हो अपने नबी की सही और दुरुस्त बात सुनकर ये जवाब दिया कि तुझे मालूम है कि हमें तेरी बेटियों से कोई मोहब्बत और ख्वाहिश नहीं है और तू हमारा इरादा अच्छी तरह जानता है। उन्होंने कहा कि ए लूत, तुझे अच्छी तरह इल्म है कि हमें अपनी औरतों की ख्वाहिश नहीं है, औरतों के अलावा हमारी गरज और हमारा मकसद तेरे इल्म में है। तो इन बदबख्तों ने अपने मेहरबान रसूल से इतनी गंदी बात कही और अल्लाह की कुदरत और सतूत से न डरे जो दर्दनाक अजाब देने वाला है। इनकी इस बात के सुनने पर लूत अलैहिस्सलाम अपनी बेबसी के आलम में दिली ख्वाहिश का इजहार कर रहे थे कि काश मेरे पास तुमसे निपटने के लिए कुव्वत होती, ताकत होती, या मेरा मददगार एक मजबूत खानदान होता जो इनके खिलाफ मेरी मदद करता और ये अपनी गलत और फहश बात की वजह से जिस सजा के मुस्तहिक हैं वो सजा इनको दी जाती। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मरफूअन बयान करते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ज्यादा शक के हकदार हैं और अल्लाह ताला लूत अलैहिस्सलाम पर रहम फरमाए। वो यकीनन मजबूत किले की तरफ पनाह पकड़ते थे और अगर मैं कैद में इतना ठहरता जितना यूसुफ अलैहिस्सलाम ठहरे थे तो मैं बुलाने वाले की बात मान लेता। इसी तरह दूसरी रवायत में भी हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
लूत अलैहिस्सलाम पर अल्लाह की रहमत हो, वो यकीनन मजबूत किले की तरफ यानी अल्लाह की तरफ पनाह पकड़ते थे और अल्लाह ताला ने इनके बाद जो नबी भी भेजा वो ताकतवर, मालदार, बुलंद मर्तबा ख़ानदान से भेजा। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह अल हिजर आयत नंबर 71 और 747 तर्जमा, और अहले शहर लूत अलैहिस्सलाम के पास खुशी खुशी दौड़े आए। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये मेरे मेहमान हैं, कहीं इनके बारे में मुझे रुसवा न करना और खुदा से डरो और मेरी बेआबरूई न कीजियो। वो बोले क्या हमने तुझको सारे जहां की हमायत और तरफदारी से नहीं रोका था? लूत अलैहिस्सलाम ने कहा अगर तुम्हें करना ही है तो ये मेरी कौम की लड़कियां हैं, इनसे शादी कर लो। इन आयात का खुलासा और मतलब ये है कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लोगों को अपनी बीवियों के करीब जाने का हुक्म दिया और बुरे रास्ते और गलत कारियों पर अड़े रहने से रोका। इसके बावजूद वो बाज नहीं आ रहे थे, बल्कि वो जितना ही इनको रोक रहे थे वो इतना ही ज्यादा इन मेहमानों को हासिल करने की कोशिश और ख्वाहिश करने लगे। और इनको अपनी तकदीर का इल्म न था जिसकी तरफ वो चल रहे थे कि रात गुजरने की देर है कि सुबह को अपने अंजाम को पहुंच जाएंगे। इसी वजह से अल्लाह ताला ने अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की कसम उठाकर फरमाया तेरी उम्र की कसम, वो अपने नशे में भटक रहे थे। दूसरी जगह अल्लाह अज़्ज़ा व जल का इरशाद ग्रामी है सूरह अल कमर आयत नंबर 36 ता 38 तर्जमा, और लूत अलैहिस्सलाम ने इनको हमारी पकड़ से डरा भी दिया था मगर इन्होंने डराने में शक किया और इनसे इनके मेहमानों को ले लेना चाहा तो हमने इनकी आंखें मिटा दी। सो अब मेरे अजाब और डराने के मज़े चखो। और इन पर सुबह सवेरे ही अटल अजाब आ पहुंचा। मुफस्सरीन हजरात बयान करते हैं कि लूत अलैहिस्सलाम अपनी कौम को अपने घर में दाखिल होने से रोकते रहे, जबकि दरवाज़ा बंद था। वो लोग इसको खोलने और अंदर दाखिल होने की कोशिश करते रहे और लूत अलैहिस्सलाम दरवाजे के अंदर से इनको वाज़ो नसीहत करते और अंदर दाखिल होने से मना करते रहे। पूरे इसरार और अज्ज़ो इनकसार से रोकने के बावजूद वो लोग बाज न आए तो लूत अलैहिस्सलाम ने बेबसी और बेचारगी के आलम में फरमाया तर्जमा, काश मेरे लिए तुम्हारे मुकाबले में कुव्वत होती या मैं किसी मजबूत किले का सहारा पकड़ता तो मैं तुम्हें सख्त सजा देता। अब फरिश्ते बोल पड़े और कहने लगे ए लूत घबराओ ना, हम यकीनन तेरे रब के भेजे हुए फरिश्ते हैं, ये लोग तेरे तक हरगिज नहीं पहुंच सकेंगे। हजरात मुफस्सरीन ने जिक्र किया है कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम इनके पास और अपने पर के एक कोने के साथ इन पर वार किया, इनकी आंखों को अंधा कर दिया। यहाँ तक कहा गया है कि इनके चेहरों पर आंखों का नामो निशान भी मिट गया। तो वो लोग दीवारों को टटोलते हुए वापस पलटे मगर इसके साथ साथ अल्लाह के रसूल को धमकाते रहे और कहने लगे कि अच्छा कल तो आने दो, फिर देख लेना तुम्हारा क्या बनता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं उन्होंने इसे इसके मेहमानों के मुतल्लक बहलाया फुसलाया तो हमने इनकी आंखों को मिटा दिया। बस मेरा अजाब और डराना चखो। तहकीक सुबह सवेरे इनको बरकरार रहने वाले ना टलने वाले अजाब ने गारत कर दिया, तबाह कर दिया। अजाब किस वक्त आया? अजाब की सूरत ये बनी कि फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे और इनको कहा कि तुम रात के आखिर तक इस बस्ती से निकल जाओ और तुम में से कोई पीछे मुड़कर ना देखे, यानी जब अजाब इन पर नाजल हो जाए तो इसकी आवाज़ सुनकर कोई पीछे मुड़कर ना देखे। और लूत अलैहिस्सलाम को फरिश्तों ने कहा कि तुम इन लोगों के पीछे पीछे रहना। अल अमराता का ये लफ्ज़ नसब ज़बर के साथ पढ़ा जाता है। इससे मालूम हुआ कि ये भी अहलका से मस्तस्ना है, यानी अपनी बीवी को साथ न ले जाना। और ये भी हो सकता है कि ये वला यल्तफत मिनकुम अहद से मस्तस्ना हो, तो इस लिहाज से मतलब ये होगा कि वो अल्तफात करेगी, इधर उधर देखेगी और जो अजाब कौम पर आया वो इस पर भी आएगा। और रफ़ा करात इस एहतमाल की तायद करता है, लेकिन मैनी के लिहाज से पहली बात सही है और ज़्यादा वाज़ेह है। वल्लाह आलम। सुहेली फरमाते हैं कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम वालहातह था और नूह अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम वालकाह था। फरिश्तों ने इन सरकशों, बागियों, मलऊनों जिनको अल्लाह ताला ने हर खाइन और शक में मुब्तला शख्स के लिए नमूना और मिसाल बनाया की हलाकत की खुशखबरी देते हुए लूत अलैहिस्सलाम को कहा इनके वादे का वक़्त सुबह का है, क्या सुबह करीब नहीं है? जब लूत अलैहिस्सलाम अपने घर वालों और वो सिर्फ 2 बेटियां थीं को लेकर निकले तो इनके साथ कोई और दूसरा शख्स ना निकला। और एक कौल
ہے کہ ان کی بیوی ساتھ نکلی، واللہ عالم۔ جب لوط علیہ السلام اپنے شہر سے باہر چلے گئے اور سورج نکل آیا اور سورج چمک رہا تھا کہ اللہ کا نہ ٹالا جانے والا عذاب ان پر نازل ہو گیا اور ایسی سخت سزا اتری کہ وہ روکی نہ جا سکتی تھی۔ اور اہل کتاب کے ہاں یوں ہے کہ فرشتوں نے لوط علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ قریب کے پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاؤ۔ لوط علیہ السلام نے اسے مشکل سمجھتے ہوئے انکار کر دیا اور قریب کی بستی میں جانے کی خواہش کی۔ فرشتوں نے کہا ٹھیک ہے، آپ چلے جائیں، آپ کے وہاں تک پہنچنے کا ہم انتظار کریں گے، آپ کے وہاں رہائش اختیار کرنے کے بعد ہم ان پر عذاب نازل کریں گے۔ اہل کتاب کے قول کے مطابق وہ بستی سوار تھی جو ان لوگوں میں غورز گر کے نام سے مشہور تھی۔ جب سورج چمکنا شروع ہوا تو عذاب نازل ہوا۔ اللہ نے کلام پاک میں فرمایا، سورہ ہود آیت نمبر 82 تا 83، ترجمہ: جب ہمارا حکم پہنچا ہم نے اس بستی کو الٹ کر نیچے اوپر کر دیا اور ان پر پتھر کی کنکریاں لگاتار برسائیں جن پر تمہارے پروردگار کے ہاں سے نشان لگے ہوئے تھے، اور وہ بستی ان ظالموں سے کچھ دور نہیں ہے۔ مفسرین نے کہا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پر کے ایک کنارے کے ساتھ ان کے علاقے کو اس کی بنیادوں سے اکھیڑ دیا۔ ان بستیوں کی تعداد 7 تھی۔ ان کی آبادی سمیت ان بستیوں کو اٹھا لیا۔ کہتے ہیں کہ وہ 400 افراد تھے اور بعد کے قول کے مطابق 4000 تھے۔ ساتھ ہی ان کے جانور وغیرہ اور آس پاس کی کھیتوں اور زمین کو بھی اٹھا لیا اور آسمان تک بلند کیا، حتیٰ کہ آسمان کے فرشتوں نے ان کے مرغوں کی آوازیں اور ان کے کتوں کا بھونکنا سنا، پھر ان کو الٹا کر دیا کہ اوپر والی زمین نیچے آ گئی۔ مجاہد کہتے ہیں کہ سب سے پہلے نیچے گرنے والے ان کے سردار اور شرفات تھے اور ہم نے ان پر کھنگریلے پتھر برسائے۔ السجیل اصل میں فارسی کا لفظ ہے، عربی میں استعمال ہوا ہے، جس کے معنی ہے بہت سخت اور طاقتور۔ مندود متواتر مسلسل برسنے والے پتھر جو آسمان سے نیچے آ رہے تھے۔ مسومہ کا مطلب یہ کہ ان پر ہر اس شخص کا نام لکھا ہوا تھا جس پر اس پتھر نے آ کر گرنا تھا اور اسے کچلنا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سورہ الذریات آیت نمبر 34، جن پر حد سے بڑھ جانے والوں کے لیے تیرے رب کے ہاں سے نشان کر دیے گئے ہیں۔ ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سورہ الشعراء آیت نمبر 143، ترجمہ: اور ہم نے ان پر میم برسایا، سو جو ان لوگوں پر برسا جن کو خبردار کر دیا گیا تھا برا تھا۔ ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، سورہ النجم آیت نمبر 53 تا 55، ترجمہ: اور اس نے الٹی ہوئی بستیوں کو دے ٹپکا، پھر ان کو چھایا جو چھایا۔ اے انسان، تو اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت پر جھگڑے گا؟ یعنی اسی نے ہی ان بستیوں کو الٹا کیا کہ اوپر والا حصہ نیچے کر کے ان کو نیچے گرا دیا، پھر اس بستی پر مسلسل لگاتار کھنگریلے پتھر برسا کر اس کو ڈھک دیا، اور ہر پتھر پر ہر اس شخص کا نام درج تھا جس نے آ کر اس پر گرنا تھا، خواہ وہ اپنے علاقے میں مقیم ہو یا سفر کر رہا ہو یا خوف کے مارے ڈر کر بھاگ رہا ہو، الگ ہو رہا ہو۔ اور کہا گیا ہے کہ لوط علیہ السلام کی بیوی اپنی قوم کے ساتھ ٹھہری رہی، اور بعد کا قول ہے کہ وہ اپنے خاوند اور 2 بیٹیوں کے ساتھ باہر نکلی، لیکن جب اس نے سخت چیخ اور بستی کے نیچے گرنے کی آواز سنی تو پلٹ کر اپنی قوم کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، اے میری قوم۔ اس کہنے اور پلٹ کر دیکھنے کے نتیجے میں اس پر بھی ایک پتھر آ گرا اور اسے کچل کر رکھ دیا، اور اس کا انجام بھی اس کی اپنی قوم جیسا ہوا، اور حقیقت میں وہ انہی کے دین و مذہب پر تھی، اور لوط علیہ السلام کے پاس آئے ہوئے مہمانوں کی اپنی قوم کے لیے جاسوسی کرتی تھی، جیسے کہ اللہ پاک نے ایک مقام پر فرمایا۔ ترجمہ: خدا نے کافروں کے لیے نوح کی بیوی اور لوط کی بیوی کی مثال بیان فرمائی ہے۔ دونوں ہمارے نیک بندوں کے گھر میں تھیں، اور دونوں نے ان کی خیانت کی تو وہ خدا کے مقابلے میں ان عورتوں کے کچھ کام نہ آئی، اور ان کو حکم دیا گیا کہ تم بھی اور داخل ہونے والوں کے ساتھ دوزخ میں داخل ہو جاؤ۔ یعنی انہوں نے دین میں اپنے خاوند کی خیانت کی اور ان کی پیروی نہ کی۔ اس سے یہ مقصود ہرگز نہیں کہ انہوں نے بے حیائی کا ارتکاب کیا۔ اللہ کی پناہ، اس سے مراد ایسا نہیں
نہیں ہو سکتا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کسی بھی نبی کے لیے کبھی ایسی بیوی مقدر نہیں فرمائی۔ امام المفسرین حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر ائمہ سلف نے بھی یہی فرمایا ہے کہ کسی بھی نبی کی بیوی نے کبھی بھی برائی کا ارتکاب نہیں کیا۔ جس نے خیانت کا معنی غلط کاری اور زنا کیا ہے اس نے ایک زبردست غلطی کی ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا برات نازل فرمائی جبکہ آفاق والوں نے آپ کے متعلق باتیں کی تو اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو خوب ڈانٹا اور جھنجھوڑا اور واعظ و نصیحت کی اور احتیاط کرنے کا حکم دیا۔ اللہ نے ارشاد فرمایا سورہ النور آیت نمبر 15 تا 16، جب تم اپنی زبانوں سے اس کا ایک دوسرے سے ذکر کرتے تھے اور اپنے منہ سے ایسی بات کہتے تھے جس کا تم کو کچھ بھی علم نہ تھا اور تم اسے ایک ہلکی بات سمجھتے تھے اور خدا کے نزدیک وہ بڑی بھاری بات تھی، اور جب تم نے اسے سنا تھا تو کیوں نہ کہہ دیا ہمیں شایع نہیں کہ ایسی بات زبان پر لائیں، پروردگار تو پاک ہے، یہ تو بہت بڑا بہتان ہے، یعنی اے اللہ تو پاک ہے اس سے کہ تیرے نبی کی بیوی ایسی ہو۔ سورہ ہود آیت نمبر 83۔ اور وہ بستی ان ظالموں سے کچھ دور نہیں ہے، یعنی یہ سزا ان جیسا کام کرنے والوں سے کوئی دور نہیں، وہ تو اسی سزا کے لائق ہیں۔ اسی لیے بعض علماء اس طرف گئے ہیں کہ قوم لوط کا عمل کرنے والے کو رجم کیا جائے، خواہ وہ شادی شدہ ہو یا غیر شادی شدہ۔ امام شافعی، امام احمد بن حنبل اور بعض دیگر ائمہ کرام اس کے لیے انہوں نے ایک حدیث سے بھی استدلال کیا ہے جس کو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا ہے، وہ یہ کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کو تم قوم لوط کا عمل کرتے ہوئے دیکھو تو فاعل اور مفعول دونوں کو قتل کر دو۔ ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قوم لوط کا عمل کرنے والے کو پہاڑ کی چوٹی سے گرا کر پھر اس پر پتھر برسائے جائیں جیسے کہ قوم لوط علیہ السلام کے ساتھ کیا گیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ سزا ظالموں سے دور نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس علاقے کو اتنا گرم اور بدبودار کر دیا ہے کہ نہ اب اس کے پانی سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے اور نہ اس کے پاس کی زمین سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ قابل کاشت نہیں، بالکل خراب اور بیکار ہو گئی ہے۔ اس طرح اللہ نے اس بستی کو عبرت و نصیحت کے لیے نمونہ اور اپنی عظمت و قدرت کی نشانی اور اپنی مخالفت کرنے والوں اور رسولوں کی تکذیب کرنے والوں، اپنے نفس کی خواہش کی پیروی کرنے والوں اور اپنے مالک و آقا کی نافرمانی کرنے والوں سے انتقام کی مثال بنا دیا، اور اس بات پر دلیل قائم کر دی کہ اللہ تعالیٰ اپنے ایماندار بندوں کو ہلاکت و تباہی سے نجات دیتا ہے اور ان کو اندھیرے سے نکال کر روشنی کی طرف لاتا ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ الشعراء آیت نمبر 8 تا 9، بے شک اس میں نشانی ہے اور اس میں اکثر ایمان لانے والے نہیں تھے، اور تمہارا پروردگار تو غالب اور مہربان ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ الحجر آیت نمبر 73 تا 77، ترجمہ پھر ان کو سورج نکلتے نکلتے چنگاڑ نے آ پکڑا اور ہم نے اس شہر کو الٹ کر نیچے اوپر کر دیا اور اس پر کھنگر کی پتھریاں برسائیں، بے شک اس قصے میں اہل فراست کے لیے نشانی ہے اور وہ شہر اب تک سیدھے راستے پر موجود ہے، بے شک اس میں ایمان لانے والوں کے لیے نشانی ہے، یعنی جو غور و فکر کی آنکھ سے دیکھے گا کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے ان بستیوں کو تباہ و برباد کر دیا، وہ یقیناً اس سے عبرت اور نصیحت حاصل کرے گا، جیسے کہ ترمذی وغیرہ میں مرفوعاً مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کی فراست سے ڈرو، وہ بے شک اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ پھر آپ نے یہ آیت تلاوت فرمائی، ترجمہ بے شک اس میں سمجھداروں کے لیے نشانیاں ہیں، اور یہ بستی عام گزرگاہ اور اب تک آباد راستے پر ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورہ صافات آیت نمبر 137 تا 138، ترجمہ اور تم دن کو بھی ان کی بستیوں کے پاس سے گزرتے رہتے ہو اور رات کو بھی، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ العنکبوت آیت نمبر 35، اور ہم نے سمجھنے والے لوگوں کے لیے اس بستی سے ایک کھلی نشانی چھوڑ دی۔ ایک اور جگہ ارشاد ربانی ہے سورہ الذریات آیت نمبر 35 تا 37، ترجمہ تو وہاں جتنے مومن تھے ان کو ہم نے نکال لیا اور اس میں ایک گھر کے سوا مسلمانوں کا کوئی گھر نہ پایا، اور جو لوگ عذاب علیم سے ڈرتے ہیں ان کے لیے
لیے وہاں نشانی چھوڑ دی، یعنی اللہ رحمان سے بغیر دیکھے ڈرانے والے، آخرت کے عذاب کا خوف رکھنے والے، خواہش کی پیروی سے بچنے والے، اللہ کی حرام کردہ اشیاء اور نافرمانیوں سے پرہیز کرنے والے، اور قوم لوط سے مشابہت اختیار کرنے سے خوف کھانے والوں کے لیے اس میں ہم نے عبرت و نصیحت بنا دی، کیونکہ حدیث پاک میں ہے جو کسی قوم کے ساتھ مشابہت اختیار کرتا ہے وہ انہی میں سے ہو جاتا ہے۔ ایسے ہی ایک شاعر نے کیا خوب کہا ہے۔ ترجمہ: اگر تم مکمل طور پر قوم لوط جیسے نہیں ہو تو قوم لوط تم سے اتنی دور بھی نہیں ہے۔ بس عقل مند اور سمجھدار اور اپنے رب سے ڈرنے والا شخص وہ ہے جو اللہ کے حکموں کو بجا لاتا ہے اور حلال و جائز بیویوں اور لونڈیوں سے اپنی خواہش پوری کرتا ہے، اور شیطان مردود کے پیچھے نہیں چلتا کہ کہیں اس پر بھی وہ عذاب نازل نہ ہو جائے جو قوم لوط پر آیا تھا۔ اور اللہ کے اس فرمان اور یہ بستی ظالموں سے کوئی دور نہیں کہ وہ گروہ میں آ کر تباہ و برباد نہ ہو جائے۔